وزیر تعلیم پنجاب ڈاکٹر مراد راس کی پنجاب اسمبلی کے سامنے میڈیا سے گفتگو، بولے میرے ٹویٹ کو غلط انداز میں پیش کیا گیا، تمام سکول کھلے ہیں، میری ٹویٹ کو بھی فوجری کیا گیا اور انہوں نے ایسی زبردست طریقے سے فوجری کی کہ جو نوٹیفیکیشن تھا ہمارا اس میں بھی فوجری کی انہوں نے، سکول کھل چکے ہیں آج اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو اسکیڈول بنا ہوا ہے پہلے اسی اسکیڈول پہ سب کو چلے گا، جو ایک ہفتے کی ہم نے توسیع کی تھی چھٹیوں کے اندر وہ اس لیے تھی کیونکہ فوگ اور سردی کا واقعی میں بہت شدت تھی۔ ڈاکٹر مراد راس نے بتایا کہ بجٹ میں ابھی کسی بھی چیز پر کٹوتی نہیں کی جا رہی، تعلیم کے شعبے میں آئندہ 90 روز میں نئی تبدیلیاں آئیں گی۔ کسی چیز کی کٹوتی ہوئی ہے تو کیوں ہوئی ہے، اور اگر کسی چیز کی نہیں ہوئی تو اس کی بھی کیا وجہ تھی، میں آپ کے سامنے یہ ہر چیز سامنے لے کر آؤں گا، جس طرح آپ دیکھنا کہ انشاءاللہ تعالی اگلے 90 دن کے اندر اندر آپ کو 2-3 چیزیں جو سکول ایئر شروع ہونے سے پہلے نظر آ جائیں گی۔ ڈاکٹر مراد راس کا کہنا ہے کہ جو پرائیویٹ سکولز اساتذہ کو 6-6 ہزار تنخواہ ادا کرتے ہیں، ان سکولوں کی انتظامیہ سے بات چیت جاری ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اخلاق احمد باجوہ، لاہور نیوز۔